नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। हमारी ख़ास पेशकश राह नजात में आपका तहे दिल से खैर मक़दम है। मैं हूँ अतहर सईद, आपका मेज़बान आपके साथ इस पूरे 1 घंटे के सफ़र में। और नाज़रीन, आपके तमाम तर सवालात के जवाब देने और हमारे आज के मौजू पर हमारी तफसीली रहनुमाई फरमाने के लिए मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा हैं। मारूफ आलिम, मुफ़क्किर और दानिश्वर मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब का हम स्टूडियो में इस्तक़बाल करते हैं, पुरतपा खैर मक़दम करते हैं मौलाना साहब आपका। राह नजात में नाज़रीन, नमाज़ों के ताल्लुक़ से एक अहम तरबियती सिलसिला गुज़िश्ता दिनों आपने मुलाहिज़ा फ़रमाया, जिसमें फ़र्ज़ नमाज़ों के अलावा हमने अहम नफिल नमाज़ों के ताल्लुक़ से मौलाना साहब की मुफीद रहनुमाई हासिल की है। हमने नमाज़ों की अहमियत नमाज़ों के ताल्लुक़ से मौलाना साहब की मुफीद रहनुमाई हासिल की है। हमने नमाज़ों की अहमियत व इफ़ादियत पर मौलाना साहब से रहनुमाई हासिल की, साथ में उनको अदा करने का सही तरीक़ा जाना, उसके औक़ात के बारे में जाना। इस सिलसिले में एक और अहम नमाज है जिसके ताल्लुक़ से आज मौलाना साहब से हम रहनुमाई हासिल करेंगे, और उस नमाज को सलातुत तस्बीह यानी तस्बीह की नमाज कहा जाता है। तो मौलाना साहब से अपनी बात का आगाज़ इस सवाल के साथ ही मैं करना चाहता हूँ। मौलाना साहब, इस लफ्ज़ के लुग़वी मानी क्या है? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात, नफिल नमाज़ों में मुख्तलिफ़ किस्म की नमाज़ें जो फ़र्ज़ नमाज़ों के आगे पीछे होती हैं उसका बयान भी हो चुका है जी। और जो मुस्तकिल औक़ात में पढ़ी जाती हैं वो उनका बयान भी हो चुका है। और तीसरी किस्म वो होती है जो किसी सबब से पढ़ी जाती है, जैसे नमाज हाजत है, नमाज शुक्र वगैरह, वो सब हो चुका। लेकिन ये एक नमाज जो बहुत तफसीली है और ज़रा लंबी होती है, और इसकी लंबाई की वजह से बहुत सारे भाई, बहुत सारी बहनें इसकी हिम्मत नहीं कर पाते। लेकिन ये बहुत ही अहम नमाज है। और लफ्ज़ सलातुत तस्बीह का मतलब होता है, सलात के माने नमाज, और तस्बीह का मतलब सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कहना। यानी वो नमाज जिसमें बार बार सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आता है, वो नमाज जी। तो ये नमाज जो है बहुत सारी चीज़ों के लिए मुफीद है जी, और उसकी हमें पाबंदी करनी चाहिए। बिल्कुल, हम इस पर भी बात करेंगे। आपकी बहुत तफसीली रहनुमाई चाहिए, चूँकि इस नमाज के ताल्लुक़ से ये कहा जाता है मौलाना साहब कि इसको हर रोज़ अदा करना चाहिए। हर रोज़ अगर अदा नहीं कर पाए तो हफ़्ते में 1 मरतबा इसको अदा करना चाहिए। अगर हफ़्ते में 1 मरतबा ना कर सके तो महीने में ना कर सके तो साल में 1 मरतबा, नहीं तो ज़िंदगी में 1 मरतबा इसका एहतमाम बहुत ज़रूरी है। तो इससे अंदाज़ा होता है कितनी अहम नमाज है ये। जी जी, असल में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक मरतबा हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जो हुजूर के चचा हैं जी, वो दोपहर के वक्त में तशरीफ़ लाए जी, और इत्तला कराई कि मैं मिलना चाहता हूँ। जी, जाके बताया गया कि आपके चचा साहब दरवाजे पर हैं, मिलना चाहते हैं। जी। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये तबरानी की रिवायत है, मुअज्जम कबीर में 11वीं जिल्द में उन्होंने तफसील से ये वाक़या बयान किया है। जी। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुला लो, ये वक्त उनके आने का नहीं है, कोई ख़ास बात है जो इस वक्त आए हैं दोपहर के वक्त में। उनको बुलाया गया और वो अंदर तशरीफ़ लाए और उन्होंने कहा, खुद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि चाचा जान, आपके आने का यह वक्त नहीं है, जी, आप कैसे आना हुआ बताइए। तो उन्होंने अर्ज़ किया कि भतीजे, मैं बैठा हुआ जाहिली दौर की बातों को सोच रहा था, जी, ज़िंदगी में जो हमसे गलतियां हुई हैं, जो कोताहियां हुई हैं, और वो सोच फिक्र मेरे ऊपर इतनी गालिब हुई कि मैं बेचैन और बेकरार हो गया। और मैंने सोचा कि इस परेशानी से निकालने का हल जो है सिवाय अल्लाह रब्बुल आलमीन के या तुम्हारे और कोई नहीं है। बेशक बेशक। इस वजह से मैंने सोचा कि बस अभी चलो, और मैं बेचैन होके और आ गया हूँ। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात पर अल्लाह का शुक्र अदा किया कि अल्लाह ताला ने आपको ये तौफीक दी और इस बेचैनी का एहसास कराया। काश मेरे दूसरे चचा जनाब अबू तालिब भी इस बात को सोचते। यहाँ ज़िम्नन एक बात जो सलातुत तस्बीह के मौजू से बिल्कुल गैर मुताल्लिक़ है, यहाँ कहना ज़रूरी है कि जनाब अबू तालिब के सिलसिले में मुख्तलिफ़ किस्म की रिवायतें हैं। जी। मशहूर रिवायात तो ये हैं कि वो आखिर तक इस्लाम नहीं लाए थे, लेकिन अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती ने और बहुत सारे उलमा ने इस पर मुस्तकिल रसाइल लिखे हैं और बहुत मजबूती से बात को साबित किया है कि वो आखिर में इस्लाम ले आए थे। किस शक्ल से हुआ था, क्या हुआ था,
اس کے بارے میں تو روایتیں الگ الگ ہیں، لیکن ان کا کہنا یہ ہے کہ جناب ابو طالب بھی اسلام لے آئے تھے۔ علامہ جلال الدین سیوطی کو اس پر بہت اصرار ہے، جی اور علامہ جلال الدین سیوطی کوئی معمولی شخصیت نہیں ہے، سن 911 میں ان کی وفات ہوئی ہے اور بہت اونچے درجے کے محدثین میں ہیں۔ اس کے علاوہ بھی کئی بڑے بڑے علماء، ہندوستان کے بھی بعض علماء اس رائے کے حامل ہیں، اور اہل روحانیت جو ہیں جی وہ جناب ابو طالب کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مجلسوں میں اپنے روحانی نظام میں محسوس کرتے ہیں کہ وہ ان میں موجود ہیں۔ تو میں یہ بات اس لیے ذکر کر رہا ہوں کہ اس چیز میں بہت سارے لوگ الجھے ہوئے ہیں۔ میرا اپنا نقطہ نظر اور محتاط علماء کا نقطہ نظر یہ ہے کہ جناب ابو طالب کے سلسلے میں خاموشی اختیار کی جائے، اس لیے کہ دلائل مختلف ہیں۔ اس لیے میں نہ رضی اللہ عنہ کہتا ہوں، نہ صرف ابو طالب کہتا ہوں، میں ہمیشہ جب بھی نام لیتا ہوں جناب ابو طالب کہتا ہوں، احترام بھی ملحوظ رہے اور جو اختلاف ہے اس کی رعایت بھی ہو جائے۔ بہرحال لوٹ کر اپنے موضوع کی طرف ہم آتے ہیں۔ ہم چچا کی بات کر رہے تھے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ کاش ان کو بھی اس بات کا احساس ہوتا، آپ کو اللہ تعالی نے یہ توفیق دی، اور اس کے لیے میں آپ کو ایک تحفہ دیتا ہوں، جی میں آپ کو ایک عطیہ دیتا ہوں، آپ کے لیے ایک بہت قیمتی چیز عنایت کرتا ہوں۔ اور انہوں نے کہا ضرور دیجئے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ صلاۃ التسبیح کا طریقہ جناب حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سکھایا۔ وہ نماز کا جو طریقہ ہے، اس سلسلے میں ابو داؤد، ترمذی اور ابن ماجہ نے اور طبرانی نے اور کئی حضرات نے، محدثین نے اس کو نقل کیا ہے۔ امام بخاری نے بھی، صحیح بخاری میں تو نہیں لیکن اپنی دوسری کتابوں میں جز خلف الامام کے جز میں اس کا ذکر کیا ہے۔ اور آپ کو حیرت ہوگی کہ اس موضوع پر مختلف علماء نے، بڑے بڑے محدثین نے قدیم دور سے لے کے آج تک 10 آدمیوں نے اس موضوع پر مستقل رسالے لکھے ہیں۔ اور اس میں کچھ اضافہ کروں تو 11ویں کتاب مولانا عبداللہ طارق صاحب کی اس موضوع پر منظر عام پر آئی ہے، اور خاص بات یہ ہے کہ جو دوسری کتابیں ہیں وہ عربی وغیرہ میں ہیں، لیکن یہ ایک ایسی کتاب ہے جو کہ اردو میں دستیاب ہے۔ جی، اردو میں ہم نے اس موضوع پر ایک کتاب لکھی ہے جس میں ان تمام کتابوں سے استفادہ کیا ہے۔ اور یہ بات میں نے اس لیے کہی کہ کسی کتاب کے کسی موضوع پر، کسی ایک ہی نماز کے اوپر، یعنی یہ دوسری اپنے اپنی کتابوں میں جو تفصیلات لکھتے ہیں اس کی بات نہیں کر رہا ہوں، مستقل موضوع بنا کر صلاۃ التسبیح پر ہی مستقل 10 کتابیں اب تک لکھی گئی ہیں، اور 11ویں کتاب جو ہے، جو ہم نے اسے اردو میں لکھا ہے، وہ چھپ چکی ہے، دہلی کے کتب میں تلاش کی جا سکتی ہے۔ تو میں یہ بتا رہا ہوں کہ اس کی اہمیت کا اندازہ، اس کی اہمیت اور افادیت کا اندازہ ہو گیا ہے۔ آپ نے جو واقعہ بیان کیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا والا جو واقعہ ہے، اس سے ایک چیز نکل کر کے آتی ہے کہ اس نماز کو ادا کرنے کے بعد ایک سکون کا احساس ہوگا، جو بے کلی ہے، جو بے چینی ہے، اس میں کہیں نہ کہیں آپ کو فائدہ پہنچے گا۔ جی ہاں، اور اسی طبرانی کی روایت میں ایک چیز یہ بھی ہے کہ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ نماز، ابھی ہم اس کی تفصیلات بتائیں گے، جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ نماز بتا چکے اس کا پورا طریقہ، تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا کہ بھتیجے، میرا دل خوش کر دیا آپ نے، جس طرح سے میری پریشانی، میری کمر جھک گئی تھی بوجھ کی وجہ سے، اس باتوں کو سوچ سوچ کر یہ میری پریشانی تم نے دور کی ہے، اللہ تعالیٰ تمہاری بھی پریشانیاں دور کرے۔ بہت خوش ہوتے ہوئے اس قیمتی تحفے کو لے کر وہاں سے تشریف لے گئے وہ۔ تو یہ اس کی اہمیت ہے، اور یہ اس کی افادیت پر، اس کے فوائد پر بات کریں مولانا صاحب۔ دیکھیے، گناہوں کی معافی کے سلسلے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر ریت کے ٹیلوں کے برابر بھی، اس کے ذرات کے برابر بھی تمہارے گناہ ہوں گے، وہ بھی اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا۔ سمندر کے جھونکوں کے برابر بھی گناہ ہوں گے تو وہ سب معاف ہو جائیں گے، اور نئے اور پرانے اور چھوٹے اور بڑے ہر طرح کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ بس حقوق العباد کا معاملہ تو الگ ہے، جو ان گفتگو میں ہم بار بار بیان کر چکے ہیں، وہ تو الگ چیز ہے، وہ تو جس کا حق ہے وہ جانے۔ باقی اللہ کے حقوق جتنے ہوں گے وہ سب اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتا ہے۔ اور امام ابو عثمان حیری الزاہد بڑے عالم گزرے ہیں، ان کا کہنا یہ ہے کہ جو آدمی دنیا اور دین کی ہر پریشانی دور کرنا چاہتا ہو، اس کو مضبوط پکڑ لینا چاہیے۔ صلاۃ التسبیح اس کے لیے بہترین چیز ہے۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے اس کی اہمیت کا، اس کی افادیت کا۔ مولانا صاحب، اب ہم اس کا طریقہ جاننا چاہتے ہیں، اور میں ناظرین سے یہاں پر خاص طور پر درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ مولانا صاحب صلاۃ التسبیح کے تعلق سے جو طریقہ بتائیں اس کو اچھے سے ذہن نشین کر لیں، تاکہ اس میں کئی مرتبہ یہ ہوتا ہے کہ ہم بہت ساری چیزیں بھول جایا کرتے ہیں، تو اس دشواری کو بھی آسان کرنے کا میں طریقہ مولانا صاحب سے جاننا چاہتا ہوں۔ پہلے مولانا صاحب اس کا طریقہ بیان فرمائیں۔ دیکھیے، پورا طریقہ اس کا یہ ہے، ایک تو چونکہ اس میں تقریباً نئے آدمی کو 25 منٹ یا آدھا گھنٹہ لگ جاتا ہے 4 رکعت پڑھنے میں، اور اس بیچ میں
کوئی پریشانی آ سکتی ہے، کہیں موبائل فون رکھا ہوا ہے تو اس کو سوئچ آف کر دیجئے یا سائلنٹ کر دیجئے، کہیں فون رکھا ہوا ہے، لینڈ لائن ہے، اس کا ریسیور اٹھا کے یعنی پرسکون ماحول میں نماز ادا سکون کا ماحول بنائیے. کہیں کچھ آنے والے ہوں، کچھ کام کرنے والے تو ان سے فراغت پا کر ایک طرف سکون سے نماز پڑھیے. ہم نیت سے آغاز کرتے ہیں. اس کی نیت نفل نماز ہے یہ ویسے تو، جی یعنی سنت موقدہ اصطلاحی معنی میں تو نہیں ہے، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی تاکید بہت فرمائی ہے. جی اس میں 4 رکعت کی نیت باندھی جاتی ہے. 4 رکعت کی. جی. اور اس میں اللہ اکبر کہنے کے بعد ثنا پڑھیں گے. ثنا پڑھنے کے بعد اس کے 2 طریقے ہیں. جی. ایک جو سند کے لحاظ سے زیادہ مضبوط ہے، اس کو میں بعد میں بیان کروں گا. عام طور پر جو طریقہ پڑھتے ہیں جس طرح سے لوگ، وہ بتاتا ہوں. اس میں ایک آسانی ہے نئے لوگوں کے لیے، پہلے اسی کو بیان کرتا ہوں میں. جی. اور یہ عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ کا تجویز کیا ہوا طریقہ ہے، حدیث کی کتابوں میں نقل کیا گیا ہے، لیکن حدیث مرفوع میں یہ طریقہ نہیں ہے. وہ یہ ہے کہ ثنا پڑھنے کے بعد 15 مرتبہ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر یہ پڑھیے. بعض روایتوں میں ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم بھی آتا ہے، لیکن وہ ہر بار ضروری نہیں ہے. چاہے پڑھ لیجئے، جتنے زیادہ میٹھا ڈالیں گے اتنا زیادہ ذائقہ ہوگا. بے شک. تو اس لیے اپنی مرضی ہے، لیکن ہر مرتبہ یہ پڑھنا ضروری نہیں ہے. یہ پڑھیے 15 مرتبہ. جی. اور گنتی کرنے کے لیے بھی نہ تو تسبیح ہاتھ میں لی جائے گی، جی، نہ یوں کر کے گنا جائے گا، بلکہ اس کا طریقہ جو لکھا ہے نیت باندھ لی، وہ یہ ہے کہ یوں ہاتھ ہے اور اس میں یوں انگلی دباتے گئے. یعنی جو پڑھتے گئے اس کو وہ انگلی دباتے گئے تاکہ یاد رہے. اس طرح سے 5 یہ ہو گئے. پھر ایک یہ دبایا، یہ دبایا، یہ دبایا، اس طرح سے پھر یہ 10 ہو دبایا، گئے، 15 ہو گئے کل ملا تو کر. انگلی دبا کر ہی اس میں عمل کثیر نہیں ہوتا ہے، ورنہ تسبیح لینا جو ہے وہ بھی نماز کی شکل کے خلاف ہے. جی. 15 مرتبہ پڑھ کر پھر آپ نے سورہ فاتحہ پڑھی اور کوئی سورت ملائی. اور میں نئے لوگوں کی آسانی کے لیے بتایا کرتا ہوں کہ وہ 4 کل پڑھ لیں. جی. 4 رکعت 4 کل تو آسانی ہوگی. بعد میں تو جو آدمی جب عادت ہو جاتی ہے ترتیب بنانے میں آسانی ہوگی. جی. تو سورت پڑھنے کے بعد سورہ فاتحہ اور سورت پڑھنے کے بعد پھر 10 مرتبہ پڑھیے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. یہ کھڑے میں قیام کی حالت میں ہی 25 ہو گئے. 25 ہو گئے. جی. اس کے بعد اللہ اکبر کہہ کے رکوع میں گئے. رکوع میں جا کر 3 مرتبہ یا 5 مرتبہ یا جتنی مرتبہ بھی آپ کو ہمت ہے وہ سبحان ربی العظیم کہہ کر، اور اس کے بعد 10 مرتبہ یہ پڑھیے. پھر ہر جگہ 10 مرتبہ ہے. جی. اس کا طریقہ بھی یہی ہے کہ ہم انگلی دباتے رہیں. گھٹنے پہ ہاتھ رکھے ہوئے ہیں اور انگلی دباتے رہیں گے اور اس سے گنتی ہوگی. جی. پھر سمع اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحمد کہہ کے ہم کھڑے ہوئے. جی. اور کھڑے ہونے کے بعد 10 مرتبہ وہی سبحان اللہ والحمدللہ. پھر اللہ اکبر کہہ کے سجدے میں گئے. سجدے کی تسبیح سبحان ربی الاعلیٰ کہنے کے بعد پھر یہ 10 مرتبہ. پھر سجدے سے اٹھے تو بیٹھ کر 10 مرتبہ. پھر دوسرے سجدے میں گئے تو سبحان ربی الاعلیٰ کہنے کے بعد 10 مرتبہ. یعنی اللہ اکبر کہنے کے بعد سجدے میں گئے، پھر ہم نے پھر تسبیح کا اہتمام کیا. جی. وہ کیا. یہ 75 ہو گئے. ایک رکعت میں 75، 2 رکعت میں 150، 4 رکعت میں 300 مرتبہ ہونا چاہیے. یہ ہے طریقہ. اب چونکہ نیا آدمی خاص طور پر جب پڑھتا ہے تو وہ رکوع میں گیا تھا اور رکوع میں سبحان ربی العظیم 3 مرتبہ کہہ کے عادت کے مطابق کھڑا ہو گیا. جی. بے خیالی میں. تو اب اس کے لیے پھر دوبارہ رکوع میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ کھڑے ہو کر ہی 20 مرتبہ کہہ لیجئے. 10 مرتبہ رکوع کی اور 10 مرتبہ کھڑے ہونے کا. اگر خدا نخواستہ بھول جاتے ہیں تو یہ طریقہ اپنایا جا سکتا ہے. جی. اور اتنی سی بھول کی وجہ سے سجدہ سہو کرنا نہیں پڑتا ہے. یہ بات یہ بتانا ضروری ہے کہ جب نماز میں کوئی بھول ہوتی ہے تو ہم سجدہ سہو کرتے ہیں. اس کے لیے سجدہ سہو کی ضرورت نہیں ہے اس بھول کی وجہ سے. جی. یہ ایک رکعت ہوئی. جی. دوسری رکعت میں بھی پھر اب دوسری رکعت میں ثنا تو ہے نہیں. جی. اب یہاں الحمد شریف اور سورت پڑھنے کے بعد 25 مرتبہ پڑھ لیجئے. پھر اس کے بعد رکوع اور پھر اسی ترتیب سے اس طرح سے 4 رکعتوں میں. اور اگر بیچ میں کئی جگہ ہمیں خیال ہے کہ ایک دفعہ تو رکوع کے بعد ہم بھول گئے تھے، ایک مرتبہ دونوں سجدوں کے بیچ میں بھول گئے تھے، ایسا کچھ ہے تو آخری قاعدے میں بیٹھ کر سلام پھیرنے سے پہلے وہ تعداد پوری کر لیجئے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی صلاۃ التسبیح مکمل ہوئی. اور یہ نماز مکمل کرنے کے بعد کن دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے؟ کچھ مسنون دعائیں اس تعلق سے ہوں؟ اس موضوع پر جی حافظ ذکی الدین منذری نے ترغیب و ترہیب میں ایک لمبی دعا نقل کی ہے. اور اس کے علاوہ بھی بعض علماء نے دوسری حدیثیں نقل کی ہیں، اس میں دعائیں ہیں، لیکن اس کے لیے کوئی خاص
تاکید نہیں ہے کسی دعا کی، نہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عباس کو جو طریقہ بتایا اس میں کوئی خاص دعا نہیں بتائی، بلکہ یہی بتائی ہے. اور آپ نے فرمایا تھا کہ اس سے اگلے پچھلے نئے پرانے چھوٹے بڑے تمام گناہ اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتا ہے. تو اس کا اہتمام تو اس کا اہتمام جو ہے وہ ضرور کرنا چاہیے، حاجتوں کے پورا کرنے میں، گناہوں کے معاف کرانے میں، پریشانیوں کو دور کرانے میں. یہ نماز بے مثال چیز ہے. اس کا اہتمام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر روزانہ آپ پڑھ سکیں تو چچا میاں روزانہ پڑھیے، روزانہ نہ پڑھ سکیں ہفتے میں ایک مرتبہ. حدیث میں لفظ آتا ہے جمعے کا، لیکن جمعہ جو ہے مجموعے کے معنی میں بھی بولا جاتا ہے، دن کے 7 دن کے مجموعے کو بھی کہتے ہیں. اور خاص طور پر جمعے کے دن اس کی اہمیت زیادہ ہے. اور ہفتے میں نہ ہو سکے مہینے بھر میں، مہینے میں نہ ہو سکے سال میں ایک مرتبہ، اور یہ بھی نہ ہو سکے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ زندگی میں ایک مرتبہ تو یہ نماز پڑھ ہی لو. لیکن جتنی زیادہ اس کا اہتمام کریں گے اتنے فائدے میں رہیں گے. اتنا اچھا ہے. ہمارے بہت سارے بھائی اور بہت ساری بہنیں ہر جمعے کو اس کا اہتمام کرتے ہیں، اور اس کا زیادہ اچھا وقت جمعے کے دن زوال ہونے کے بعد، یہ بہترین وقت ہے. بالکل سورج جب سر پہ آتا ہے اس کے بعد جب ڈھلنا شروع ہوتا ہے تو اس کے شروع میں ہی یہ پڑھی جائے. جہاں جن مسجدوں میں جمعے کی نماز بالکل اول وقت ہوتی ہے اور آپ مثلاً وہیں پڑھتے ہیں تو اس وقت تو جمعے کے بعد پڑھ لیجئے. ورنہ جن مسجدوں میں ذرا دیر سے نماز ہوتی ہے وہ آرام سے صلاۃ التسبیح پوری کر کے پھر اس کے بعد جمعے کی نماز میں شریک ہو سکتے ہیں. خواتین کے لیے ایسی کوئی پابندی نہیں ہے، وہ گھر میں پڑھتی ہیں تو پہلے وہ صلاۃ التسبیح پڑھ لیں، اس کے بعد ظہر کی نماز پڑھ لیں. اور یہ وقت جو ہے ویسے بھی علاوہ نماز کے اور علاوہ صلاۃ التسبیح کے بھی یہ وقت جو ہے دعاؤں کی قبولیت کا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے نماز زوال کے بیان میں ذکر کیا تھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ وقت دعاؤں کی قبولیت کا ہے. آسمان کے دروازے کھلتے ہیں، اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں، ٹھنڈی ہوائیں چلتی ہیں. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جب حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مصر فتح کیا، اس دوران اس سے پہلے کسی معرکے میں ان کو دشواری ہو رہی تھی تو انہوں نے خط لکھا حضرت عمر کو کہ یہ دشواری ہو رہی ہے، کیا کیا جائے. تو انہوں نے کہا کہ ہم نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگیں کی ہیں، ہم جانتے ہیں کہ اللہ کی رحمت کس وقت نازل ہوتی ہے. جمعے کے دن زوال کے فوراً بعد یکجا ہو کر حملہ کرو، کامیابی ملے گی. یعنی اس نماز کا اہتمام کا بہترین جو وقت ہے وہ زوال کا ہے، اور خاص طور پر جمعے کو اگر ہم انتخاب کرتے ہیں تو بہترین زوال بھی کے ہے بعد، اور زوال کے بعد اس کو ادا کرنا چاہیے. مولانا صاحب اس میں ایک بات اور بتا دوں میں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نماز بتائی تھی تو اس میں یہ بھی فرمایا تھا، وقت بتایا، پھر آپ نے فرمایا کہ کسی وقت بھی پڑھ لیا کرو، دن میں، رات میں، صبح، شام، جو مکروہ اوقات ہیں ان کو تو چھوڑ دیا جائے. یعنی فجر کی اذان یعنی صبح صادق سے لے کر سورج نکلنے کے 20 منٹ بعد تک نہ پڑھیے، اور عصر مغرب کے درمیان نہ پڑھیے. باقی اس کے علاوہ کسی وقت بھی پڑھ سکتے ہیں. تہجد کا وقت کیسا ہے اس کے لیے؟ بہت اچھا وقت ہے، دعاؤں کی قبولیت کا بھی ہے، سکون کا بھی ہے. اس وقت میں نہ کوئی ڈسٹرب کرتا ہے، نہ کوئی فون آتا ہے، وہ سکون کا وقت ہوتا ہے، وہ سب سے بہتر ہے. اب بات کریں گے اس کے ادا کرتے وقت کیا احتیاط ہمیں برتنی چاہیے. چونکہ لمبی نماز ہے تو کچھ احتیاط بھی ضروری برتنی چاہیے. تو مولانا صاحب کیا احتیاط ہیں جس میں ہم تسبیح نہ بھولیں، کلمہ نہ بھولیں؟ دیکھیے ذہن جتنا زیادہ ہمارا ذہن 10 چیزوں میں الجھا ہوا ہوگا اتنا ہی اس طرف ہماری توجہ کم ہو جائے گی. اس لیے شروع میں ہم نے جو بیان کیا کہ ایسے اسباب شروع ہی سے دور کر دیجئے جو ذہن کو الجھانے والے ہوں. فون آ سکتا ہے کسی کا، اس کا بندوبست کر دیجئے. کوئی آئے گا، اب ہم نے لائٹ کئی جلی ہوئی تھی، نیت باندھ لی، اب خیال آیا کہ کوئی تو گھر میں ہے نہیں، 6 لائٹ جلنے کی ضرورت کیا ہے. یہ نماز پڑھنے کے دوران آیا تو یہ بھی ایک خلل ہوگا. اس لیے ساری چیزوں کو دیکھ بھال کیا کہ ہمیں آدھے گھنٹے تک کچھ نہیں کرنا ہے، سکون کا ماحول بنا کے یکسویت کے ساتھ نماز پڑھیے. انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ بہت قبول فرماتا ہے. اور گناہوں کی معافی کے لیے ہم سے ایک بڑے عالم نے ایک مرتبہ سوال کیا کہ مولانا صاحب اس میں نہ تو کہیں استغفار ہے اور نہ اللہ تعالیٰ سے توبہ وبہ کی گئی ہے، اور اتنا زیادہ معافی گناہوں کی ہوتی ہے. تو ہم نے ان کا ایک مثال دی کہ جس طرح سے کہیں فرش پہ پانی پڑ جائے، گر جائے، تو اس کو سونتنے کے لیے، اسے ہٹانے کے لیے وائپر استعمال کرتے ہیں، کپڑا استعمال کرتے ہیں، پونچھ پانچ کرتے ہیں. لیکن ان تمام طریقوں سے الگ ایک طریقہ یہ ہے کہ کچھ بھی نہ کیجئے. دھوپ پڑ رہی ہے اس کے اوپر، وہ دھوپ اپنے آپ اڑا دے گی. صحیح بات ہے. اسی طریقے سے صلاۃ التسبیح میں اگرچہ استغفار بار بار نہیں ہے، لیکن اس میں جو سبحان اللہ والحمدللہ کہہ کر اللہ کی رحمت کو متوجہ کیا گیا ہے، وہ رحمت خدا بندی کی شعائیں
गुनाहों को भस्म करके ख़त्म कर देती है। बेशक बेशक। इसमें मौलाना साहब एक चीज़ और रह गई, उसके बाद हम अपने नाजरीन से की तरफ जाएंगे, उनके सवालात की तरफ जाएंगे। अगर तादाद ज़्यादा हो जाए तब क्या करना चाहिए, और हमने नमाज मुकम्मल कर ली और तादाद कम रही तो दोनों सूरतों में क्या देखिए, तादाद अगर ज़्यादा हो गई तो कोई हरज नहीं जी है, जी जी। लेकिन अगर तादाद कम रह गई है तो मैंने अभी जिक्र किया था कि आखिर में कायदा आखिर में जब हम बैठ गए हैं जी उस वक्त आप गौर कर लीजिए कि मेरी फला मौके की एक 10 छूट गई जी। हैं और फला मौके की 10 छूट गई हैं, ये 20 कम रह गई हैं, 20 उस वक्त में पढ़ लीजिए, और उसकी वजह से मैं बता चुका हूँ कि कोई सजदे साहब की ज़रूरत नहीं है, जी। और फिर नमाज पूरा कर लीजिए। बहुत शुक्रिया। दो कॉलर हमारी फ़ोन लाइन पर आ चुके हैं, उनसे बात करते हैं, उनके सवालात जमा करते हैं। हेलो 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 जी, अपना नाम बता दें। जुबैदा साहिबा, अपना सवाल बताएं। खैर मकदम आपका राह नजात। वालेकुम अस्सलाम। मेरे 3 ख्वाब हैं। एक ख्वाब बयान कर दीजिए। यह मेरा बड़ा लड़का है, उसको मैं बार बार ऐसा देखती हूँ जैसे मिट्टी में धंसता चला जा रहा है या कीचड़ में घुसता चला जा रहा है। उसको मैं निकालती रहती हूँ, कदम बढ़ाती कीचड़ में घुसते चला। बहुत शुक्रिया, आपका ख्वाब हमने नोट कर लिया है। दूसरे कॉलर से हम बात करते हैं। जुलेखा साहिबा, खैर मकदम आपका सवाल पूछें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप लोग का प्रोग्राम हमें इतना अच्छा लगता है कि मैं उसके लिए वक्त निकाल कितना मैं बयान करूं, मेरे पास बयान नहीं है। अब्दुल्ला तारिक मौलाना का मुझे बहुत इंतजार हो, जज़ाकुल्लाह खैर, जज़ाकुल्लाह और खैर। उनके लिए मैं बहुत दुआ करती हूँ, अल्लाह उनको बहुत बहुत हयात दे। अब उनका फोन लगता नहीं है। उन्होंने घर मकान के लिए अपने वालिद साहब की दुआ जो बताते थे वो हमें याद नहीं, थोड़ा बयान कर दे। और एक मेरा लड़का है, मिलिट्री स्कूल का एग्जाम दिया है, उसके साथ बहुत बड़ी घटना हो गई है, हम बयान नहीं कर सकते। और उसका वो एग्जाम दिया है, उसमें पास हो जाए और उसमें उसका सिलेक्शन हो जाए, एडमिशन हो जाए, उसके लिए मेरी ये आप दुआ बता दें और वालिद साहब की दुआ बता दें। हम बहुत खुश हैं कि अब्दुल्ला तारिक मौलाना का हम फोन लग गया। आप सबको बहुत हम मिस करते हैं। बहुत शुक्रिया बहन, दुआए खैर में हमेशा याद रखिए। एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं और उसके बाद बातों का सिलसिला एक मरतबा फिर जोड़ेंगे। जल्द हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद तमाम नाज़रीन का एक मरतबा फिर हम इस्तकबाल करते हैं और बातों का सिलसिला शुरू करते हैं। 2 कॉलर हमारी फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। शहनाज साहिबा हैं और सायरा साहिबा हैं इस वक्त हमारी फ़ोन लाइन पर। बहन शहनाज, खैर मकदम आपका, पहले सवाल आप पूछें। वालेकुम अस्सलाम, फरमाएं क्या सवाल है। पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, सारी जितने भी आप बयान करते हैं बहुत ही बढ़िया करते हैं। अगर आपसे पहले करते, जैसे कि जब से ये मतलब हम इतनी उम्र 50 साल की है, हम तो बहुत सुधर जाते अगर हमें पहले से इन बातों का पता होता। बहुत कुछ हो गया हमारे घर में। बस हमारे 2 सवाल है, एक तो ख्वाब है, एक छोटा सा सवाल है। बताएं बहन जी। जैसे कि रोजा बोल देते हैं हम, बगैर शहरी का सुबह उठ कर रोजा रख लें तो वो हो जाएगा या नहीं। अब दूसरा सवाल ये है, 1 मिनट, अगर शहरी में शहरी के बगैर रोजा, शहरी के बगैर ठीक है। अब दूसरा सवाल आपका क्या है, फरमाएं। सवाल ये है, एक ख्वाब देखा है मैंने, जैसे एक मकान है वो मैं खरीद रही हूँ, बिक रहा है और बहुत ऊंचे पर खड़ी है। ये वाला मैं ख्वाब कई बार देखती हूँ। ऊंचे पर बहुत, दोनों सवाल हमने नोट कर लिए हैं और मौलाना साहब से इस पर रहनुमाई ज़रूर हम हासिल करेंगे। लेकिन बहन सायरा से पहले बात कर लें। मुंबई से हमें फ़ोन किया है। खैर मकदम आपका सायरा साहिबा। हेलो जी, बाबाज़ बुलंद अपनी बात हम तक पहुंचा दीजिए बहन। हेलो जी, हम आपको सुन पा रहे हैं, सवाल कीजिए। मेरा सवाल ये है कि मेरे भाई लोग ने हम लोग की ड्यूटी से भी कर दिए और अभी हम लोग को बोलते आपकी बाबाज़ बुलंद अपनी बात हम तक पहुंचानी होगी बहन, हम सुन नहीं पा रहे हैं आपको। हेलो जी फरमाएं। हम लोग की ड्यूटी सिग्नेचर कर लिए भाई लोग ने और हमारा हक कभी देते नहीं है, तो इसके लिए कोर्ट में भी मैंने केस डाली हूँ। तो कोर्ट में केस डालने के बाद में भी उन लोग मेरे को हक देते नहीं। उन्होंने हक देने के लिए तुम दुआ करो मौलाना साहब, और मेरे को क्या दुआ पढ़ने की, मेरा हक मेरे को मिलना चाहिए, इसके लिए क्या दुआ करना चाहिए वो मेरे को बता दें। वालिदैन हैं मौजूद? नहीं, हमारी इंतजार हो गई। ये झगड़े बाद में होते हैं। जी जी, बहुत शुक्रिया बहन, आपका सवाल मौलाना साहब तक पहुंच गया है। मौलाना साहब यहीं से आगाज़ करते हैं अपनी बात का। जी देखिए, वालिदैन होते हैं जी, तो आजकल ये लोग करने लगे हैं कि अपनी मौजूदगी में ही बच्चों को जो कुछ देना होता है दे देते हैं। जी, हालांकि मीरास तो लाजिम होती है इंतकाल के बाद ही का इंतकाल हो जाए। जी जी जी। और जो लोग किसी का हक मारते हैं असल में वो शायद ये समझते हैं कि हम हमेशा यहीं रहेंगे। हालांकि इस दुनिया में कोई कभी नहीं रहा है, ये दारे फानी है। हाँ, दारे फानी है। मुझे एक वाक़या याद आ रहा है, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ कुछ लोग जा रहे थे, उनके शागिर्द। रास्ते में उनको
3 ईंटें पड़ी मिली हम्म, और वो आदमी थे 2 जी हजरत ईसा के साथ। उन्होंने कहा कि हुजूर सोने की ईंटें पड़ी हुई हैं, अल्लाह की नेमत है, इसकी कदर करनी चाहिए। जी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि छोड़ो, ये दुनिया की चीज़ें हैं, निकलो। वो नहीं समझ में आया उनके, आखिर उन्होंने इसरार करके हजरत ईसा का साथ छोड़ दिया और वो दोनों वहीं ठहर गए। और इसका नतीजा आखिर में यह हुआ कि वो तीनों ईंटें जो हैं, वो मुझे कहानी किस्सा सुनाना पूरा नहीं है, वो तीनों ईंटें वहीं पड़ी रह गईं और वो उनकी लाशें हो गईं। एक ने दूसरे को जहर दे दिया, किसी ने किसी को मार के खत्म कर दिया, ये सब यहीं रह जाएगा, सब आमाल यहीं रह जाएंगे जाएगा। साथ। जी इसलिए कोई भी आदमी किसी के हक तलफी कर रहा है, हरगिज ये न समझे कि मैं अपना फायदा कर रहा हूँ, जी वो अपना नुकसान कर रहा है। और ये चंद दिन की जिंदगी जो है इसमें वो फायदा उठाना चाहता है। और यहाँ भी हक तलफी करके कोई आदमी माल हासिल करता है किसी का, यहाँ भी उसकी राहत नहीं पाता। बेशक लेकिन इस वक्त नजर आता है कि हमें आमदनी हो गई, इसलिए इनके भाई हों या कोई बहन हो या कोई और आदमी हो, जी। मैं हर एक के लिए कहता हूं कि खुदा का खौफ दिल में रखो, जिसका जो हक बनता है वो हासिल कर उसे दे दे। और इन बहन को मैं ये कहता हूं कि नवाज हाजत पढ़ा करें और या काज़ियल हाजात, या काज़ियल हाजात अक्सर और बेशतर ये पढ़ती रहा करें। फजर की नमाज के बाद, इशा की नमाज के बाद कम से कम 100 मरतबा पढ़ें और बाकी नमाजों में जितना पढ़ सके पढ़ें। अल्लाह ताला इसी से हल करेगा। और इंशाअल्लाह। झगड़ा बनाने की कोशिश न करें। मुकदमा वगैरह आपने डाला है वो कर लीजिए। कभी कभी 2 लाख की जायदाद हासिल करने के लिए 5 लाख मुकदमे बर्बाद हो जाते हैं। जी। इसलिए समझदारी से काम लीजिए। बेहतर तो ये है कि मुकदमे से पहले मौलाना साहब जो जिम्मेदार नहीं, उन्होंने हैं, डाल दिया है मुकदमा। मुकदमा डाल दिया है, और लेकिन साथ में ये भी इकदाम कर सकती हैं कि अजीज अकारिब वगैरह हैं उनको जमा उनको करके बीच में डाला जाए। लेकिन अफसोस की बात यह है कि अजीज अकारिब की बात आदमी वो मानता है जो अपने फायदे की होती है, सही जो अपने हक के खिलाफ जा रही है। मसलन फैसला लोगों ने यह किया कि तुम्हें ये जायदाद जो है इनको दे देनी है या आधी दे देनी है, वो नहीं मानेगा। वो कहेगा मैं तो 2 हिस्से लूंगा, इसमें सही बात 2 तिहाई लूंगा। आइए कॉलर से बात करते हैं। उस्मान साहब मुंतजिर हैं अपने सवाल के साथ। फरमाएं उस्मान साहब, क्या सवाल है? अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम। फरमाएं उस्मान साहब। हजरत जी, अभी 10वीं का जो बताया क्या, जी जी तो इसमें जो चारों सूरतें पढ़नी है कि नहीं पढ़नी है मिला के, और स्टार्टिंग जो करते हैं तो उसमें सूरत पहले पढ़नी है फिर तस्बीह पढ़नी है, जो 25 बार पहले होती है, तो उसमें ये थोड़ा वजह से और थोड़ा बिल्कुल जल्दी बता गौर दें, से बैठ सुनिएगा, बल्कि हम तो ये कहते हैं कि इसको नोट कर लेना चाहिए तो बेहतर तरीका है। हमारा साहब इस पर आएंगे, बहुत मुख्तसर में आपका इस पर और बयान चाहिए। एक और कॉलर हैं, अनवारुल हक साहब का सवाल भी शामिल करते हैं। फरमाएं अनवारुल हक साहब, क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, मेरा क्या है, बेटा का जहाँ भी जॉब लगता है वहाँ जल्दी छूट जाता है। मेरी वाइफ के हमेशा सर में दर्द देख जाती है। 165 दिन का 5 दिन अच्छा रहा, मैं हमेशा इलाज करा लिया हूँ। फाइनेंस की भी प्रॉब्लम है और मैं ना 20 साल से कारोबार कर रहा हूँ लेकिन सक्सेस नहीं हो पा रहा हूँ। 3 सवाल कारोबार के ताल्लुक से हैं। ठीक है, आपके तीनों सवाल हमने नोट कर लिए हैं। हमारे साथ पहले उस्मान साहब के हम सवाल की तरफ आते हैं। आज के मौजू से जुड़ा हुआ सवाल है जी। देखिए, पहले नियत बांधने के बाद सना पढ़िए सुबहानकल्लाहुम्मा, उसके बाद 15 मरतबा सुबहानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर पढ़िए। उसके बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के सूरह फातिहा पढ़िए, फिर सूरत पढ़िए, फिर उसके बाद रुकू में जाने से पहले 10 मरतबा यही पढ़िए सुबहानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह। ये एक रकात की बात हो गई। दूसरी में क्या एहतमाम करना? 2 रकात तक हम आ जाते हैं जी। फिर ये तो पहली रकात में है, यहाँ सना है, उसके बाद सना नहीं है। उसके बाद दूसरी में और उसके बाकी रकातों में सूरह फातिहा पढ़िए, सूरत पढ़िए और उसके बाद ये पढ़ लीजिए 25 मरतबा। बहुत शुक्रिया। एक दूसरा तरीका जो हमने कहा था जी, वो इसमें रह गया है, फिर किसी वक्त बयान किया जाएगा इंशाअल्लाह ताला। अनवारुल हक साहब के 3 सवाल हैं, मुख्तसर में चाहते हैं कि उनके जवाब उन तक पहुंच जाएं। एक तो बेटे की जॉब जल्दी छूट जाती है। देखिए, हमारा अब तक का तजर्बा यह है कि ये चीज़ आम तौर पर जब होती है जी, जब कोई वादा अल्लाह ताला से किया होता है, कोई मन्नत मानी भी होती और है वफा नहीं होता और उसको पूरा नहीं किया जाता। ऐसे कई नौजवान मिले और आखिर में उनको ये अंदेशा हुआ कि हमारी उम्र इतनी होती जा रही है कि आगे वो नौकरी भी नहीं लगेगी। और जब टटोला गया तो यही निकला कि उन्होंने कहीं रोजे बोले थे, कहीं कुछ और बोला था। तो ऐसी बात अगर है तो आपके बच्चे को याद करके, आपको याद करके वो मन्नत पूरी करनी चाहिए। अल्लाह से कोई वादा किया है तो उसे पूरा कीजिए। और अगर ऐसी कोई बात नहीं है या याद नहीं आ रही है तो बार बार आपका बच्चा नमाज तौबा पढ़े, नमाज हाजत पढ़े, कोशिश करता रहे, लेकिन ये 2 नमाजों को लाजिम समझ लो। इनकी अहलिया की परेशानी ये है कि उनको साइनस की दिक्कत है।
देखिए उसके लिए एक तो हम वो बताते हैं 1800 रुपए का सदका जो है सेहत के सिलसिले में बहुत मुफीद चीज़ है, वो अगर उसी तरीके से हो 360 करके तो ऐसे दे दिए, वरना इकट्ठे किसी गरीब आदमी को और आपके रिश्तेदारों में अगर कोई ऐसा है तो उसको देंगे तो ज़्यादा अजर सवाब होगा, उनको दे दीजिए और चुपचाप दीजिए, और जितने ज़्यादा गरीब और मजबूर और परेशान आदमी को देंगे उतना ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। जो कारोबारी दिक्कतें हैं इनको, उसके कारोबारी दिक्कतों के लिए एक तो इस्तिग़फ़ार कसरत से कीजिए, दूसरे ये कि कई तजर्बात कीजिए, जिस काम में अब तक आपने हाथ डाला है उससे कोई और काम करके देख लीजिए, जगह बदल के भी देख लीजिए, जिस शहर में जिस इलाके में आप अब तक काम करते रहे हैं वो इलाका बदल के कहीं और जाके देखिए। दो कॉलर हैं मुंतज़िर, उनसे बात करते हैं। हसन साहब हैं और शाकिर साहब हैं। हसन साहब फरमाएं, क्या सवाल है, क्या जानना चाहते हैं? हसन साहब खैर मक़दम, आपका राह नजात में सवाल पूछिए। अपने टीवी की आवाज़ बंद कर दें और सवाल पूछें। हसन साहब जी फरमाएं। आवाज बंद रहा जी फरमाएं, सवाल हम तक पहुंचाएं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हसन साहब जल्दी से अपना सवाल हम तक पहुंचा दीजिए। जी टीम के सभी हजरात को मेरा सलाम मालूम हो। वालेकुम अस्सलाम साहब। जी मेरे को कोई कहता है खबीस लगा हुआ, कोई कह शैतान है अंदर, मैं फजर की नमाज भी पढ़ता हूँ, मेरे को जो हाजिरी टाइप भी आती है साहब, मैं क्या करूँ, मेरे के लिए कोई बताओ, कोई हल बताओ मेरे को। ज़हनी परेशानी लगती है। जी ज़हनी परेशानी है। एक कॉलर और हैं, उनसे हम बात कर लेते हैं जी, और उसके बाद बातों का सिलसिला जोड़ेंगे। शाकिर साहब फरमाएं, क्या सवाल है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, खैर मक़दम आपका शाकिर जी साहब। मैं मालूम करना चाह रहा हूँ कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तहज्जुद में क्या मामूल था, कितनी रकात अदा करते थे? ठीक है, बहुत शुक्रिया। अपनी बात का आगाज़ यहीं से, इससे अंदाज़ा ये लगता है कि फ़िक्रमंद हैं, नमाज़ों का एहतमाम करते हैं। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज़ों की रकात और तादाद जो है वो तो कभी 8, कभी 12, कभी कमोबेश होती थी, लेकिन कभी कभी रकात तो तादाद कम होती थी, लेकिन वो रकातें लंबी बहुत होती थी और पूरी रात उसमें गुजर जाती थी। कभी कभी ऐसा होता था कि एक आयत कोई पढ़नी शुरू की और बस उसी को दोहराते रहे और उसी में रात गुजार दी। तो इसलिए तादाद भी ठीक है देखना, लेकिन कभी कभी ये भी देखना चाहिए कि तादाद चाहे ज़्यादा ना हो लेकिन सुकून से लंबी नमाज पढ़ी जाए। अब हम हसन साहब के सवाल की तरफ आते हैं। उनकी बातों का जो निचोड़ निकला वो ये निकला कि ज़हनी परेशानी कुछ ज़्यादा है। देखिए ज़हनी परेशानी में ऐसा मालूम होता है कि ये सूरह बकरा तो पढ़ नहीं पाएंगे, जी इनको आयतुल कुर्सी पढ़नी चाहिए और सूरह फलक, सूरह नास, ये 3 चीज़ें लाजिम कर लें। आयतुल कुर्सी पढ़ते रहें और सूरह फलक पढ़ें, सूरह नास पढ़ें और पानी पे दम करके वो पी लिया करें, अपने ऊपर छींटे लगा लिया करें और अल्लाह ताला से तन्हाइयों में जब भी इनका तबीयत आमादा हो अल्लाह ताला से हाथ उठा के दुआ करें कि परवरदिगार मेरी इस परेशानी से तू ही निजात अता फरमा सकता है, मुझे निजात दे दे। 2 बहनें मुंतज़िर हैं अपने अपने सवालात के साथ, उनके सवाल भी हम जमा कर लेते हैं। बहन नसीमा से पहले हम बात करेंगे। फरमाएं नसीमा साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। फरमाएं, क्या जानना चाहती हैं? हाँ जी, मौलाना से जी ये जानना चाहती हूँ, जैसे फजर की नमाज के बाद जी फौरन बाद क्या सलातुल तस्बीह पढ़ सकते हैं जी? और जी जैसे जुमे की कोई खास सूरत कुरान शरीफ की सूरह कैफ, जुमा, ये कौन कौन सी जरूरी हैं जी जुमे की नमाज में? एक दुआ के लिए कहना है जी। फरमाएं। बहुत दिन से कई 8-7 महीने हो गए जी, मेरे शोहर की जहाँ पहले लगा हुआ था उनकी सैलरी भी और पीएफ वगैरह सब रुका हुआ है जी, उनके लिए दुआ करवानी है जी। बहुत मैं कर चुकी हूँ, जो बताया, कामयाब नहीं हो रही जी हम। ठीक है बहन, आपकी परेशानी में अल्लाह ताला दूर फरमाए और सब लोगों की परेशानियां दूर। मौलाना साहब की रहनुमाई भी गौर से सुनिएगा, हम आप तक ज़रूर पहुँचाएंगे, लेकिन उससे पहले बहन जाहिदा से बात कर लेते हैं। इस वक्त हमारी फ़ोन लाइन पर हैं। खैर मक़दम आपका। जाहिदा साहिबा सवाल पूछिए। जाहिदा साहिबा फरमाएं। जी फरमाएं, क्या जानना चाहती हैं? मेरा रिद्दीन अंसारी जो है एकदम काम नहीं करता है, ये क्या काम नहीं करता, इसके लिए कोई दवा बताइए। बहन बेटे के ताल्लुक से पूछ रही हैं आप ये बात? बेटा। ठीक है, अपने सवाल का मफहूम हम तक पहुंच गया। आवाज़ थोड़ी हल्की है। बेटी का काम नहीं चल पा रहा है, उनका मफहूम यही है सवाल का। देखिए, काम चलने में जो रुकावटें होती हैं वो बहुत सारे असबाब होते हैं। कभी कभी हम मुख्तलिफ असबाब बताते भी हैं। कभी कभी ये होता है कि हम ही उतना वक्त नहीं दे पाते किसी काम को तरक्की देने के लिए जो ज़रूरी होता है। इसलिए सुबह सवेरे उठना
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی ہے اللہم بارک لی امتی فی بکورہا یوم خمیسہا، اے پروردگار میری امت کے لیے برکت عطا فرما صبح سویرے کے وقت میں، خاص طور پر جمعرات کے دن۔ تو کسی اہم کام کے لیے جب آپ قدم اٹھانا چاہیں، کوشش شروع کرنا چاہیں، تو جمعرات کے دن صبح سویرے اپنے کام دھندے کے لیے نکلیے، کوشش کیجئے، دعا کیجئے، جد و جہد کیجئے۔ اور ابھی جو میں بتا رہا تھا، کام بدل کے دیکھ لیجئے، مقام بدل کے دیکھ لیجئے، اللہ تعالیٰ کامیابی دے گا۔ اور استغفار کثرت سے کرنا یہ کاروبار کے لیے بہترین چیز ہے۔ اللہ بہتری کا معاملہ فرمائے۔ بہن نسیمہ کی طرف آتے ہیں ہم، فجر کی نماز کے بعد صلاۃ و تسبیح کے تعلق سے وہ پوچھنا چاہتے ہیں۔ صلاۃ و تسبیح کا جو وقت ہے وہ چونکہ یہ نفل نماز ہے، تو اس وقت فجر کی نماز کے فوراً بعد نہیں پڑھ سکتے، سورج نکلنے کے 20 منٹ بعد پڑھ سکتے ہیں۔ اچھا، ان کا دوسرا جمعے کے تعلق سے ہے؟ جمعے کے لیے سورہ کہف پڑھنے کی بہت فضیلت ہے۔ اس کے علاوہ جو کچھ بھی قرآن مجید کی تلاوت کریں آپ وہ کر سکتی ہیں۔ سورہ کہف کی اہمیت زیادہ ہے، اور جمعے کے دن درود شریف پڑھنے کی فضیلت بہت زیادہ ہے۔ شوہر کے کاروبار یعنی ان کی جاب ہے، جاب میں پریشانی ہے، دشواری ہے، پی ایف کا خاص طور پر انہوں نے ذکر کیا ہے۔ دیکھیے، اس طرح کی جتنی بھی رکاوٹیں ہوں اس کے لیے 2 کام کر لیجئے۔ ایک تو نماز پناہ پڑھیے بار بار، وہ خود بھی پڑھیں، ان کے شوہر بھی پڑھیں، اور اس کے علاوہ صدقہ نکالیے۔ صدقہ بے شمار چیزوں کے لیے فائدہ مند چیز ہے، اور صدقے کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا تحقرن جارۃ لجارتھا ولو بفرس نشاۃ، کوئی پڑوسن کسی پڑوسن کو دینے کے لیے حقیر نہ سمجھے۔ اگر سالن بچا ہوا ہے، ایک کھری ہے اور تھوڑا سا شوربہ ہے، اب صبح دوسرا کھانا بنے گا، یا ان کے شوہر باسی نہیں کھاتے ہیں، تو یہ نہ سوچے اب ایک کھری کیا دینے بیٹھوں، پڑوس میں کوئی ایسا ہے اس کو دے دو۔ ہو سکتا ہے اس کو اتنے کے بغیر کام رکا ہوا ہو، اس کی روٹی روکھی رکھی ہوئی ہے، ذرا سا شوربہ اور ہڈی مل گئی، اس کا کام اسی سے چل جائے گا۔ اس لیے حضور فرماتے ہیں کہ صدقہ دینے میں ہم جو 1800 روپے بتاتے ہیں، اس کے علاوہ کبھی یہ بھی ہے کہ 5 روپے دینے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ولو بشق تمرۃ، کھجور کے آدھے دانے کے بارے میں بھی کنجوسی نہ کرو، دے دو کوئی آدمی ضرورت میں، اسی سے اس کا بھلا ہو جائے، صدقے کی نیت سے۔ جی ہاں، تو حیثیت کا بھی تعلق ہے، صدقہ جو ہے ہمیشہ اپنی حیثیت کے حساب سے دینا چاہیے۔ مولانا صاحب 2 کالر ہیں، معید صاحب ہیں اور فیصل صاحب ہیں اپنے اپنے سوالات کے ساتھ۔ معید صاحب پہلے آپ فرمائیں، کیا سوال ہے آپ کا، کیا جاننا چاہتے ہیں؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، خیر مقدم آپ کا۔ جی میں یہ کہہ رہا تھا کہ ہمارے بیٹے کا نا پہلے تو اچھا خاصا کام وام بھی کرتا تھا اور دل لگتا تھا کام میں، اب کافی ٹائم سے ایسا ہو رہا ہے کہ نہ تو وہ کام میں دل لگا رہا ہے، اور حرکتیں ایسی ہو رہی ہیں جیسے شیطانیت کی ہوتی ہیں، اور کئیوں کو دکھایا بھی تو کوئی کہتا ہے اس پہ خبیث ہے، کوئی کہتا ہے جناتوں کا اثر ہے، لہٰذا بہت زیادہ ماں باپ پریشان ہے اور پورا گھر پریشان ہے، ایگو میں بھی گر گیا تھوڑا سا، اس کے لیے کچھ بتائیے۔ کتنی عمر ہے بچے کی؟ عمر کتنی ہے بچے کی؟ 18 سال کا، 18 برس کے ہو گئے ہیں۔ بہت شکریہ۔ فیصل صاحب سے پہلے ہم بات کر لیں، فرمائیں فیصل صاحب کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام فیصل صاحب، خیر مقدم آپ کا۔ کہہ رہے ہیں کہ حافظ جو پڑھائی کرتے ہیں نا وہ یاد نہیں رہتا، تو کوئی دعا اچھا سے بتا دیجیے۔ بہت شکریہ، مولانا صاحب کی بات کو غور سے سنیے۔ مولانا صاحب یہیں سے آغاز کرتے ہیں۔ دیکھیے، ایک تو ان کو فجر کی نماز کے بعد، عشاء کی نماز کے بعد تو 101 مرتبہ، باقی نمازوں میں 21 مرتبہ یا حفیظ ہو یا حفیظ ہو یا حفیظ ہو یہ پڑھنا چاہیے۔ اور 4 آیتیں جو اکثر طلباء کو، بچیوں کو یاد ہوتی ہیں، سورہ طٰہٰ 20 نمبر کی سورت ہے، اس کا دوسرا رکوع جہاں سے شروع ہوتا ہے، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری، یہ 4 مختصر آیتیں ہیں، یہ پڑھ لیا کریں صبح شام، تو انشاءاللہ تعالی یادداشت اچھی رہے گی، پڑھنے میں آسانی ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ معید صاحب کا سوال بیٹے کے تعلق سے ہے، پہلے کام کرتے تھے اب نہیں کرتے ہیں، غلط کاموں میں پڑ گئے ہیں۔ وہ لوگ جو بتا رہے ہیں ایسا ہو جاتا ہے، اس لیے ایک تو سورہ بقرہ میں جو بھی پڑھا ہوا ہو گھر میں سورہ بقرہ پڑھے، کم از کم 1 ہفتے تک لگاتار سورہ بقرہ روزانہ پڑھیے۔ اگر پوری سورت پڑھنے میں دشواری ہے، اسپیڈ ہلکی ہوتی ہے تو آدمی بہت وقت لگتا ہے، تو آدھی آج آدھی کل اس طرح کر کے 7 مرتبہ پڑھ لیجئے، اور ایک گھر کے چاروں کونوں میں 3 دن تک اذان کہیے، اور آہستہ آواز میں جو گھر کے اندر رہے، چاروں کونوں میں اذان کہیے 3 دن تک، صبح بھی شام بھی، اور رخ تو قبلے کی طرف ہی رہے گا، لیکن یہ چاروں کونوں میں اذان کہنی ہوگی، 3 دن تک کہیے، انشاءاللہ تعالی کوئی بھی شیطانی اثرات ہیں، کچھ گندگی ہے وہ دور ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ بہن یاسمین منتظر ہیں، فرمائیں بہن یاسمین کیا سوال ہے آپ کا؟ یاسمین صاحبہ خیر مقدم، آپ کا سوال کیا پوچھنا چاہتی ہیں؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔
جی میں یہ کہہ رہی تھی مولانا صاحب نے مجھے رشتوں کے تعلق سے بددعا کی صورت بتائی تھی جو فرض کے بعد 21 مرتبہ پڑھنی ہوتی ہے. میں لگ بھگ یعنی کہ 4 مہینے سے کنٹینیو پڑھ رہی ہوں اور میں نے ایم اے بی ایڈ کر رکھا ہے, لیکن 4 مہینے سے کوئی بھی مطلب ایسا رشتہ نہیں آتا اور میں لگاتار یہ وظیفہ کر رہی ہوں. آپ مجھے مولانا صاحب سے کچھ اور بتا دیجیے. بالکل انشاءاللہ تعالیٰ بالکل مایوس مت ہوئیے بہن, مولانا صاحب کچھ اور بتائیں گے تو اس پر بھی عمل ضرور کیجیے گا. الیاس صاحب ہیں مولانا صاحب, پہلے ان سے بات کر لیتے ہیں, اس کے بعد بہن کے سوال کا بھی ہم جواب دیں گے. فرمائیں الیاس صاحب کیا جاننا چاہتے ہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ, فرمائیں. مولانا میں یہ بول رہا تھا کہ کل فجر کے ٹائم پہ میرے کو خواب دیکھا جی, تو میں اپنے دوست کے ساتھ گاڑی سے جا رہا ہوں تو میرے پیچھے ایک بھالو پڑا ہوا ہے. بھالو تو میں اس کو اپنا کار میں بیٹھ کے اس کو دیکھ کے چھپتا ہو جا رہا ہوں. وہ خوشبو سونگتے ہوئے میرے پیچھے آ رہا ہے تو میں نے دیکھا کہ ہائی وے پہ 3-4 بھالو مرے پڑے ہوئے ہیں اور میں اس کو دیکھ کے گاڑی میں چھپ رہا ہوں کہ وہ مجھے دیکھ نہ لیں. بہت شکریہ, آپ کا خواب مکمل مولانا صاحب تک پہنچ گیا. مولانا صاحب فرمائیں کس طرف اشارہ ہے اس خواب کا؟ دیکھیے خدا نخواستہ کوئی دشمن ہے جو آپ کا پیچھا کر رہا ہے, اس کے لیے ایک تو آپ کو نماز پناہ پڑھنی چاہیے 2 کر کے 8 رکعات جس میں سورہ فلق سورہ ناس پڑھی جاتی ہیں, اور کچھ بڑی مقدار میں صدقہ نکال دیجئے. انشاءاللہ تعالی یہ پریشانی ختم ہو جائے گی, چاہے وہ دشمن کوئی عام دنیا کا کوئی آدمی ہو, چاہے کوئی چھپی ہوئی طاقتوں میں سے کوئی ہو, ہر پریشانی انشاءاللہ تعالی صدقے سے دور ہو جاتی ہے. بہن شہناز کا بھی خواب ہے, پہلے خواب لے لیتے ہیں ان کا. وہ کہتے ہیں خواب میں مکان خرید رہی ہوں اور اس میں کھڑی ہوئی ہوں, کس طرف اشارہ ہے؟ یہ کسی اونچائی پہ کھڑی ہوئی ہیں. جی دیکھو میں اس تفصیل میں نہیں جانا چاہتا. کبھی کبھی مکان خریدنا جو ہے وہ اچھے معنی میں نہیں ہوتا, قبر کے مفہوم میں ہوتا ہے وہ. اور کبھی مکان خریدنا کوئی زمین جائیداد لینا ہی ہوتا ہے. تو آپ نماز پناہ بھی پڑھ لیجئے تاکہ وہ بات جو میں شروع میں کہہ رہا ہوں وہ چیز نہ ہو, اور نماز حاجت بھی پڑھ لیجئے. 6 رکعت تو نماز پناہ پڑھ لیجئے اور 6 رکعت نماز حاجت پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ پروردگار اس خواب کا کوئی برا مفہوم ہو تو اس سے میں تیری پناہ چاہتی ہوں, اور جو کچھ اچھائی ہو مجھے سہولت سے حاصل ہو جائے. ان کا ایک سوال اور ہے, روزے کے تعلق سے ہے. روزہ بولا ہوا ہے انہوں نے, سحری کے بغیر اگر رکھ لے تو؟ دیکھیے سحری کے بغیر بھی روزہ رکھا جا سکتا ہے, اور چونکہ اس وقت موسم ٹھنڈا چل رہا ہے, زیادہ لمبا دن نہیں ہے, رکھ سکتی ہیں. اور یہ بھی کر سکتی ہیں کہ آپ نے ٹائم کے مطابق تو بولا نہیں ہے کہ فلاں دن ہی رکھنا ہے, تو آج کسی وجہ سے آنکھ نہیں کھل سکی, کل رکھ لیجیے گا, ایسا بھی کر سکتی ہیں. بہت شکریہ. رفت صاحبہ کا سوال ہم اور شامل کرتے ہیں. فرمائیں بہن رفت. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام بہن رفت. یہ مولانا صاحب سے ہمیں پوچھنا تھا کہ اشراق کا وقت اگر فجر کی نماز میں بیٹھے ہیں اور تیمم کیا ہے اور تیمم سے اشراق کی نماز پڑھ سکتے ہیں؟ بہت شکریہ مولانا صاحب, یہیں سے آغاز کرتے ہیں. اگر تیمم کرنے کا حق تھا آپ کو, جائز تھا آپ کے لیے تیمم کرنا, تو وہ جب تک کہ وضو نہ ٹوٹے, جن چیزوں سے وضو ٹوٹتا ہے تیمم بھی ٹوٹتا ہے, اس وقت تک آپ پڑھ سکتی ہیں. اللہ یہ کہ اس بیچ میں پانی کی کوئی سہولت ہو گئی یا آپ کو ہمت ہو گئی اور آپ نے وضو بھی کرنے کی طاقت آ گئی تو پھر وضو کرنا ضروری ہوگا, ورنہ آپ اسی سے اشراق پڑھ سکتی ہیں انشاءاللہ تعالی. ایک سوال یاسمین صاحبہ کا ہے, رشتوں کے تعلق سے جو آپ نے مشورہ دیا تھا جن دعاؤں کا, وہ انہوں نے اس کا اہتمام کیا, لیکن میں سمجھ گیا. دیکھیے آپ بھی سمجھ لیجئے اور دوسرے بھائی بہن بھی سمجھ لیں, یہ جو بددعا پڑھنے کا عمل ہوتا ہے اس کی تفصیل ہم نے کبھی کبھی بیان کی ہے. وہ یہ کہ 10 دن پڑھنا ہوتا ہے. 10 دن میں رشتہ آ جائے تو ضرورت نہیں آگے, 10 دن میں نہیں آئے تو 20 دن پڑھ لیجئے, 20 دن نہیں آئے تو 1 مہینے تک پڑھ لیجئے. 1 مہینے تک بھی اگر رشتہ نہیں آتا ہے تو سمجھ لیجئے کہ رکاوٹ کچھ اور ہے. اور کچھ اور رکاوٹ کیا ہو سکتی ہے؟ آپ نے کوئی منت مانی ہے, وہ پوری نہیں کی ہے, اس کی پکڑ ہے, کسی گناہ کی پکڑ ہے, تو پھر اس وقت جو ہے کچھ اور تدبیریں کرنی چاہیے. اب یہ مسلسل پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ نماز توبہ پڑھیے, استغفار کیجئے. کوئی منت وغیرہ مانی بھی ہے, اللہ تعالیٰ سے کوئی وعدہ کیا ہے روزے رکھنے کا یا قرآن خوانی کرانے کا یا بچوں کو کھانا کھلانے کا یا کچھ اور, یا مسجد مدرسے میں کسی کار خیر میں رقم دینے کا کچھ بولا ہے تو وہ پورا کر لیجئے اور کوشش کیجئے, دعا کیجئے. اب اس کے پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. بہن زلیخا کا سوال ہے, ملٹری اسکول میں بیٹے کے داخلہ کرانے کی خواہاں ہیں,
लेकिन उसमें दुश्वारी है, आसानियाँ किस तरीके से पैदा हों? देखिए, आसानी के लिए यही है कि अल्लाह ताला से नमाज हाजत पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ कीजिए और अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहला, अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहला, ये पढ़िए फजर की नमाज के बाद, इशा की नमाज के बाद 100 मरतबा, और नमाज हाजत पढ़िए, कोशिश कीजिए, सदका निकालिए, अल्लाह ताला आसान फरमाएगा। आइए रईस साहब से बात करते हैं। गोवा से हमें फ़ोन किया है। खैर मक़दम आपका। रईस साहब सवाल पूछिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। रईस साहब फरमाएं। जी अतर साहब, मैं बोल रहा हूँ कि मेरे घर में मतलब जो मेरी जो अहलिया है, बीवी है, मैं कोई भी काम बताता हूँ तो पहली बात तो बोलती है हो गया, फिर झूठ बोल देती, थोड़ी दुआ की दरखास्त है मौलाना से कहना, और आपसे मैं थोड़ा सा नाराज हूँ। किन से नाराज हैं आप? जी देखो, जब भी एक तो फोन नहीं लगता है, और फोन लगता है तो तुरंत हमारी बात भी पूरी नहीं हो पाती, एकदम आप जो है ठीक है, और दूसरी बात जहाँ दीन इस्लाम की बात चलती है एकदम फिल्मी गाने का एडवर्टाइज दिखा देते हैं। देखिए, नाराजगी यहाँ हम बात अपनी वाजे कर देते हैं कि नाराजगी अपनों से हुआ करती है, लेकिन कुछ तो मजबूरियाँ रही होंगी, यूँ कोई बेवफा नहीं होता। ये आपने शेर ज़रूर सुना होगा। तो कुछ परेशानियाँ होती, लेकिन ऐसा कहना हरगिज़ गलत है कि हम सवाल मुकम्मल नहीं करते। अलबत्ता ये ज़रूर अपने नाज़रीन से गुजारिश करते हैं, दरख्वास्त करते हैं कि एक सवाल हम तक भेजें, हद से हद 2 सवाल, उससे ज़ायद नहीं, चूँकि बहुत सारे हमारे नाज़रीन ऐसे हैं जिनकी बहुत ज़्यादा परेशानियाँ होती हैं, उनको हम तरजीह ज़रूर देना चाहते हैं और देना भी चाहिए, अखलाक़न ही हमारा फ़र्ज़ बन जाता है। मौलाना साहब, रईस साहब का सवाल बहुत मुख्तसर में इसका जवाब चाहते हैं। बीवी कहा नहीं मानती है, ख़ास तौर पर इसका मफ़हूम यही है। देखिए, उसके लिए एक तो बाहमी एतमाद बनाने की कोशिश की जाए। ये रिश्ता ऐसा नहीं है कि मान लो तो ठीक है, ना मानो तो तुम्हारा कोई वास्ता नहीं, ऐसा नहीं कर सकते। मनवाने की कोशिश कीजिए। किस बात से तुम नाराज हो ये बता दो हमें, ताकि हम उसे ठीक करने की कोशिश करें। या वज़ू पढ़ लिया कीजिए, 2 रकात नमाज हाजत पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ की लीजिए, परवरदिगार हमारे मियाँ बीवी के दरमियान बाहमी एतमाद और ताल्लुक़ पैदा कर दे, अल्लाह ताला आसान फरमाएगा। बहुत मख्तसर में ज़ुबैदा साहिबा का ख्वाब है, अपने बेटा जो है मिट्टी में धंसता हुआ और कीचड़ में धंसता हुआ महसूस कर रही है, और ये उसको निकालने की कोशिश कर रही है। वो बच्चा कोई गलती कर रहा है, दीनी लिहाज से कोई संगीन गलती कर रहा है, या दुनियावी लिहाज से कोई कदम ऐसा उठा रहा है जिसका आपको पता नहीं है, उसको बता दीजिए, वरना खुदा न खास्ता एक वक्त ऐसा आ जाएगा उसके हल करने का भी मौका नहीं रहेगा। बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब रहनुमाई फरमाने के लिए मेरी और तमाम नाज़रीन को। नाज़रीन, ये था राह नजात का आज का सफ़र। एक छोटे से ब्रेक की तरफ जाएंगे और ब्रेक के उस पार आप देखेंगे सेहत की बात, और उसके बाद 5 मिनट में 25 खबरें। देखते रहें जी सलाम। अपने मेज़बान अतहर को यहीं इजाज़त दें। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम।